सनाउल्लाह साहब हमारे साथ इस वक्त मौजूद है। राना साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सर ये फरमाइए, जो मरियम साहबा ने इन बिटवीन दी लाइन आज कहा है ना कि जहां पे हमारे सदर साहब होंगे वहां पे हम नहीं होंगे और जहां हम होंगे वहां सदर साहब नहीं होंगे, इसका मतलब ये हुआ कि मियां शहबाज शरीफ साहब और मरियम साहबा इनके दरमियान कोई सेटलमेंट हुई है कि जहां पे मुफाहमत की बात होगी, जहां पे सिक्योरिटी एजेंसीज के साथ बात करनी होगी, जहां पे गवर्नमेंट के साथ बात करनी होगी, वहां पे मियां शहबाज शरीफ होंगे और जहां पे एंटी स्टेट या एंटी एस्टेब्लिशमेंट स्टांस लेना होगा वहां पे मरियम साहबा होगी। तो ये दोनों बयानिए कैसे लेकर साथ चलेंगे आप? नहीं, देखें चौधरी साहब, पहली बात तो ये है कि एंटी स्टेट या एंटी एस्टेब्लिशमेंट बयानिए वाली बात जो है, मैं समझता हूँ कि स्टेट बिल्कुल एक अलग चीज़ है और रियासत से तो हर किसी को जो है वो वफादार होना चाहिए। बाकी जहाँ तक इस्टेब्लिशमेंट का मामला है, सियासी जमातों का मामला है, ये चीज़ें ठीक है, हुकूमत है, अपोजिशन है, तो ये ठीक है, आपस में जो है वो इख्तलाफ भी होता रहता है, बात भी होती रहती है। तो इसमें मुफाहमत से मुराद ये नहीं है कि हम कोई कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं, और मज़ामत से ये मुराद नहीं है कि हम कोई जो है वो खूनी इनकलाब लाने जो है वो जा रहे हैं। मामला तो बड़ा सीधा सा है कि हमारी मंज़र, हमारा मकसद, हमारी जदोजहद ये है कि इस मुल्क में फ्री फेयर इलेक्शन होने चाहिए, वोट को इज्जत मिलनी चाहिए और अवामी मैंडेट को तस्लीम किया जाना चाहिए। इलेक्शन के इंतखाबात को जो है इसके लिए आपने फैसला ये किया है कि अगर मियां शहबाज शरीफ का फार्मूला कामयाब हो जाता है तो आप उसके मुताबिक चलेंगे, और अगर मरियम साहबा का यानी मियां नवाज शरीफ साहब का अगर वो फार्मूला कामयाब हो जाता है तो उसकी तरफ चलेंगे, यानी कि आप एक टारगेट हासिल करने के लिए अब ये दोनों घोड़े आपने मैदान में छोड़ दिए। देखें, टारगेट जो है, टारगेट वोट को इज्जत दो या अवामी मैंडेट को तस्लीम करो, सिविलियन बालादस्ती या फ्री एंड फेयर इलेक्शन, ताकि मुल्क जो है वो सियासी इस्तेहकाम जो है वो पाए, और सियासी इस्तेहकाम होगा तो फिर आगे जाके तरक्की और आगे बढ़ने के इम्कानात हो सकते हैं। कोई मुल्क, कोई कौम जो है वो सियासी इस्तेहकाम के बगैर आगे नहीं बढ़ सकती। अब मामला ये है कि जो लोग इस राह में हायल हैं, अगर वो बात करने से या मुफाहमत से पीछे हट जाते हैं तो बिस्मिल्लाह, हमें कोई खामखा किसी से झगड़ा करने की ज़रूरत नहीं है। और अगर कोई नहीं हटता तो फिर उसके लिए जो जदोजहद है उसको आप मज़ामत कह लें या उसको आप जो भी नाम दे लें, वो बिल्कुल हर सियासी जमात का, हर सियासी कारकुन का ये फ़र्ज़ है कि उस जदोजहद को करे और उस वक्त तक करे जब तक कि ये मकसद जो है वो पा न ले। अच्छा राना साहब, ये फरमाइए, ये जो मुफाहमती फार्मूला है आपका कि गवर्नमेंट को थोड़ी सी स्पेस दे दें या आप एस्टैब्लिशमेंट को थोड़ी सी स्पेस दें और उसके बाद उनसे ये एक गारंटी ले ली जाए कि जो अगले इलेक्शन होंगे उसमें किसी किस्म की गड़बड़ नहीं होगी, एक फ्री एंड फेयर इलेक्शन होगा, तो इसके लिए आपको कोई आसार नजर आए, कोई ग्रीन सिग्नल किसी जगह से मिला कि इसके ऊपर बात हो सकती है? देखें, इस हिस्से में अब मैं किसी बात का ना तो ऐनी शाहिद हूँ, ना मैं उसमें शामिल हूँ, लेकिन ये बात जो है वो बाज़ दोस्तों के ज़रिए से पहुंचती है कि इस्टेब्लिशमेंट भी जो है वो इसके नताइज से जो है वो बहुत जो है वो यानी बेजार है, और उनको भी रियलाइज़ हो चुका है कि इस तरह से जो है वो मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता, और ये एक नालायक टोला जो हम मुसल्लत कर बैठे हैं इस मुल्क के ऊपर, इसके इंतहाई जो है वो बुरे नताइज हैं, और वो अपने आप को डिस्टेंस करना चाहते हैं और वो अपने आप अपना एक न्यूट्रल जो है वो स्टांस उसको जो है वो हासिल करना चाहते हैं। तो अगर कोई ऐसा करना चाहता है और अगर ऐसा हो सकता है तो ये बहुत अच्छी बात है। इसी बात की जदोजहद है, इसी बात का मुतालबा है, इसी बात की जो है वो सारी जो है वो ज़रूरत है, और हर कोई ये बात कहता है। इसके लिए कोई बैकडोर चैनल चल रहे हैं कि एस्टैब्लिशमेंट न्यूट्रल हो जाए और दोनों को साथ लेकर चले? देखिए, इसमें बैक टू चैनल्स, अब ये जो ब्रीफिंग हुई है और उसमें तकरीबन 8 घंटे जो है वो गुफ्तगू हुई है, और तकरीबन दोनों तरफैन से जो है वो तकरीबन 4-4 घंटे, 4.5 घंटे सभी ने बात की है। तो जब इतनी लंबी बात होती है तो बाकी चीज़ें भी डिस्कस होती हैं, तो बज़ाहिर ये नज़र आ रहा है कि अवामी फ़ैसले को और कौम में यकजहती पैदा करने के लिए और आगे बढ़ने के लिए ये चीज़ें जो मुतालबा हम कर रहे हैं ये सब की समझ में आ रहा है,
اور اگر یہ سمجھ میں آ جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے جو ہے وہ ملک اور قوم کی جو ہے وہ بڑی بہتری ہو سکتی. تو آپ کا کیا خیال ہے کہ کتنے مہینوں میں کوئی سیٹلمنٹ ہو جائے گی؟ 1 مہینہ، 2 مہینے، 4 مہینے، 6 مہینے، یا پھر 1 سال میں سیٹلمنٹ ہوگی اس پہ؟ نہیں دیکھیں، اس میں سیٹلمنٹ جو ہے وہ تو 1 دن میں ہو سکتی ہے. 1 دن میں اگر وہ قوتیں جو الیکشن کو جنہوں نے رگ کیا، جنہوں نے مینج کیا، جو مینج کرتی آ رہی ہیں، اگر وہ آج یہ فیصلہ کر لیں کہ ہم نے یہ کام نہیں کرنا تو دیٹس آل، بات ختم ہو جاتی ہے. تو اس میں تو کوئی مہینوں اور لیکن ہفتوں اب والی یہ بات مریم نہیں صاحبہ نے ہے. آج ویسے کہا ہے کہ کوئی ڈیل نہیں ہوئی اور ہم پاگل ہیں کہ کوئی ڈیل کر لیں گے اس گورنمنٹ کے ساتھ. تو اب ایک دوسرا ویو جو ہے وہ مریم صاحبہ کی طرف سے آ رہا ہے. اگر آپ کی کچھ سیٹلمنٹ ہو جاتی ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تو کیا مریم صاحبہ اس کو قبول کر لیں گی؟ دیکھیں، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہماری کوئی جو ہے وہ سیٹلمنٹ نہیں ہونے جا رہی. ہمارا ایک مطالبہ ہے، وہ مطالبہ جو ہے وہ ہمارا سیاسی مطالبہ ہے. اس کے لیے ہم جدوجہد بھی کر رہے ہیں، اس کے لیے ہم احتجاج بھی کر رہے ہیں. اس کے لیے اگر کوئی بات کرنی چاہے تو بات بھی کرنے کو ہم تیار ہیں. اور وہ صرف اور صرف یہ ہے کہ اس ملک کو فری فیئر الیکشن دیے جائیں اور تمام ادارے جو ہے وہ سول بھی اور عسکری بھی وہ اپنی جو ہے وہ آئینی حدود کے اندر جو ہے وہ کام کریں. ٹھیک ہو گئے. عدلیہ بھی آئینی حدود کے اندر کام کرے. اچھا رانا صاحب، کوئی اس میں بابا یہ دیکھیں رحم سے کہ جو ہے پی ڈی وہ ایم کا جو بیانیہ دوبارہ تھا سے نہ وہ آ بھی جائے. پسپا ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، کیونکہ جس سیکیورٹی بریفنگ کی آپ بات کر رہے ہیں وہاں پہ اسد محمود صاحب نے بالکل ایک ڈیفرنٹ ویو لیا، بلکہ انہوں نے ستائش بھی کی تھی آرمڈ فورسز کے ایفرٹس کی، اور ساتھ انہیں یہ بھی کہا کہ ہمارے لیے کوئی گڈ نہیں ہے، کوئی بیڈ نہیں ہے، آپ اپنے مطابق ایکولی سب کے ساتھ ڈیل کریں اور ہم آپ کو سپورٹ کریں گے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو پی ڈی ایم کا ایک باہر کا موقف تھا وہ اب اندر تبدیل ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. نہیں دیکھیں، پی ڈی ایم کا جو موقف ہے وہ تو شروع دن سے یہ ہے کہ کیونکہ 2018 کے الیکشن جو ہے وہ رگ تھے، مینج تھے، اس میں جو ہے وہ ایک پارٹی کو کنگ پارٹی بنایا گیا، پھر لوگوں کو جو ہے وہ زبردستی اس میں شامل کروایا گیا. دوسری پارٹیوں کو جو ہے وہ الیکشن میں لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی گئی. لہٰذا اس ملک میں نئے سرے سے فری فیئر الیکشن کروائے جائیں. تو وہ مطالبہ پی ڈی ایم کا آج بھی ہے، پی ایم ایل این کا بھی ہے، بلکہ پیپلز پارٹی اگر پی ڈی ایم سے علیحدہ بھی ہوئی تو پیپلز پارٹی کا مطالبہ تو آج بھی یہی ہے. اے این پی کا مطالبہ بھی آج بھی جو ہے وہ یہی ہے. تو اس لیے اس میں سیٹلمنٹ والی لیکن وہ یا اس اسد میں محمود ڈیل والی صاحب کون سی کا بات جو ہے؟ ویو تھا وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے ویو سے بالکل مختلف تھا. نہیں، بالکل نہیں. وہاں پہ جو انہوں نے بات کی ہے اس میں قطعاً کہیں بھی یہ بات نہیں تھی کہ جو فری اینڈ فیئر الیکشن کا مطالبہ ہے یا پچھلے الیکشن کے حوالے سے جو ہمارا موقف ہے اس میں کوئی تبدیلی ہو. ہاں، جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ افغانستان کی صورتحال میں جو ہے وہ اگر اس وقت پوری قوم کا یہ ایکسپیرینس کے بعد اگر یہ رائے ہے کہ وہاں پہ ہمیں گڈ بیڈ کے چکر میں نہیں پڑنا چاہیے، ہمیں کسی کی حمایت نہیں کرنی چاہیے، کسی کی مخالفت نہیں کرنی چاہیے، اور افغان عوام جس کو بھی وہاں پہ اقتدار سونپیں یا جس کو بھی وہ وہاں پہ اپنا ووٹ دیں تو اس کے ساتھ ہمیں معاملات جو ہے وہ کرنے چاہیے. یہ بات اسد محمود صاحب نے بھی کی ہے، میاں شہباز شریف صاحب نے بھی کی ہے، اور اس سے پہلے وزیر اعظم کیونکہ یہ بریفنگ وہ پہلے لے چکے تھے، اس پہ کوئی اختلاف نہیں سب کا. اچھا یہ فرمائیے گا رانا صاحب کہ یہ جو گورنمنٹ بلوچ عسکریت پسندوں کے لیے ایمنسٹی ایک لانچ کرنے لگی ہے کہ وہ لوگ جن کا انڈیا کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے اور وہ صرف کچھ عرصے کے لیے بھٹک گئے تھے یا جو ڈسٹنس پہ چلے گئے تھے اسٹیٹ کے، ان سب کو راضی کر کے واپس لایا جائے پاکستان کے اندر. تو اگر یہ ایمنسٹی آتی ہے تو کیا پاکستان مسلم لیگ نون اس کو سپورٹ کرے گی؟ کیونکہ یہ آپ نے شروع کیا تھا 2015 میں جب جنرل راحیل شریف تھے اور ڈاکٹر عبد المالک اس وقت سی ایم تھے بلوچستان کے. اس وقت ایک ایفرٹ کی گئی تھی لیکن وہ کامیاب نہیں ہو سکی تھی. دیکھیں، اس میں جو بلوچستان کے اسپیسیفک حالات رہے ہیں اور اس میں وہاں پہ لوگوں کے جو گریونسز ہیں تو آلموسٹ بلوچستان سے تعلق رکھنے والی تمام سیاسی جماعتیں جو ہے وہ اس کے حق میں ہیں، اور انہی کے مطالبے کے اوپر جو ہے وہ پی ایم ایل این کی گورنمنٹ نے بھی جو ہے یہ کام شروع کیا تھا
اور اس میں کامیابی ہوئی تھی. بہت سارے لوگ جو ہیں انہوں نے ہتھیار ڈالے تھے. تو اس میں جو ہے وہ کچھ بڑے جو گروپس ہیں ان تک جو ہے وہ بات ابھی یعنی ان پروگریس تھی. تو وہ پھر بات جو ہے وہ ختم ہو گئی. اور اب بھی اگر اس طرح سے بلوچستان میں امن آ سکتا ہے تو ضرور یہ بات کرنی چاہیے, اور پی ایم ایل این ایسی کسی بھی کوشش کو جو ملک کے مفاد میں ہوگی اس کو سپورٹ کرے گی. بہت اچھی بات. رانا صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ.